बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन वापस आ गए हैं, ट्रांसमिशन दोबारा से शुरू हो गई है। स्पेशल ट्रांसमिशन है एक्सप्रेस न्यूज़ की और इस्लामाबाद के रावलपिंडी के हालात आपके सामने है। सारा दिन आपको रिपोर्ट किया है हमारी स्क्रीन से। खसूसी मनाजिर थे, आपको पहले शेख रशीद अहमद साहब ने कैसी दौड़ लगाई वो दिखाया, उसके बाद इमरान खान साहब ने बाहर आके क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो दिखाया, हुकूमती मौक़िफ़ भी आपको सुनवाया। अभी हमारे साथ कुछ मेहमान मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। मंसूर अली खान मेरे साथ को एंकर के तौर पे मौजूद हैं इस प्रोग्राम में। अभी 1 घंटा हम आपके साथ मौजूद रहेंगे। हमारे साथ ज़हीम कादरी साहब मौजूद हैं, सैयद ज़हीम हुसैन कादरी साहब पंजाब हुकूमत के तर्जुमान हैं, बड़ी मेहरबानी जी आपकी। फरीद इकबाल साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर हैं, बहुत शुक्रिया आपका। और लाहौर को देख रहे हैं आजकल। हमारे साथ शौकत बसरा साहब मौजूद हैं और साबिक रुकन सूबाई असम्बली, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है और जल्दी इनको ओहदा भी मिलने वाला है। मंसूर ज़हीम, मेरे ख्याल में ज़हीम कादरी साहब, हुकूमत से ही सबसे पहले सवाल बनता है। ज़हीम कादरी साहब, ये जो कुछ आज मनाजिर हमने देखे हैं, मतलब आंसू गैस की शेलिंग हो जाए, डंडा पड़ना हो जाए, वो तो खैर कल शाम से ही आपने शुरू कर दिया था, लेकिन बात इतनी यहाँ तक क्यों आ गई है? कोई परेशानी है, कोई डर है, कोई 2 नवंबर को कुछ हो जाएगा? नहीं, क्या वजह क्या है? परेशानी नहीं है, हमें नहीं है। कम से कम हम ये समझते हैं कि खफा से क्यों लगते हैं इस मुल्क में जो रियासत है, रियासत पाकिस्तान, उसकी कुछ जिम्मेवारियां हैं और वो वाज़े तौर पर ये बात कहती हैं। आपने हाई कोर्ट का ऑर्डर भी पढ़ा कि लोगों के बुनियादी हकूक़ को सल्ब करने देना रियासत की कमज़ोरी और रियासत की रिट का ना होने के मुतरादिफ है। अच्छा, जो लॉ कोर्स है उसने कैटेगोरिकली ये बताया, आपने देखा हाई कोर्ट का ऑर्डर था कि कोई भी शख्स ये कैपेसिटी कैपेबिलिटी नहीं रखता कि किसी शहर को बंद करे। अब आप ये कहेंगे कि प्रीएम्प्ट किया, तो प्रीएम्प्ट इसलिए किया भाई कि अगर कहीं 4 डाकू बैठे एक घर में डाका डालने का प्लान बना रहे हो तो ना करें यार, डाकू थोड़ा बड़ा है। सियासतदान बंद करने की बात होती है। नहीं, आप जुमला क्या बोल रहे हैं? मैं क्या मतलब जुमला क्या बोल रहा हूं? आपसे पूछ के बोल रहा हूं। बात पूछने की नहीं, आप इस तरह के कमेंट्स मत करें। कमेंट्स मत करें। नहीं, इस तरह के जुमले मैं इस तरह के जुमले बोलूंगा ना, आपके बारे में कोई बोलेगा? नहीं, मैं नहीं बोलता। जवाब सुन ले। डाका डालना और मुल्क को बंद करना, मेरे ख्याल में मुल्क को बंद करना ज्यादा बड़ा गुनाह है। और अगर कोई मुल्क को बंद करने की प्लानिंग करेगा, उसके लिए जत्थेबाजी करेगा, बलवाई इकट्ठे करेगा, तो हम उसको नहीं इकट्ठा करने देंगे। सलमान अहमद साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक लीडर हैं, गुलकार हैं। सुन तो अब देखें, मेरा सवाल नहीं सुनेगा, आपकी आदत है, आप सवाल नहीं सुनेंगे। सुन ले, वो जब बनी गाला की तरफ जा रहे थे, वो आपकी नजर में एक डाकू है? जो वो डाकू नहीं है, वो बलवाई है। अच्छा, और वो बलवे की उस बलवाई को यूनाइटेड नेशंस ने अपना गुडविल एम्बेसडर बना दिया है इस बलवाई को। तो मैं 3 दफा इलेक्ट हूं, तो फिर मैं भी कानून तोड़ लूं, फिर तो एक बात होगी ना कि क्या सलमान अहमद कानून से बाला तार है? अच्छा, अगर यूनाइटेड नेशन उसको एम्बेसडर बना लिया, नहीं अगर वो क्या कर रहे थे? सिंपल लॉजिक है सर, सिंपल लॉजिक है कि इमरान सलमान खान 1 किलोमीटर दूर रहती है, 1 किलोमीटर दूर इमरान खान साहब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तब कर लेते हैं गिरफ्तार? बिल्कुल करेंगे, जब वो निकलेंगे, वो निकल जाए प्रेस कॉन्फ्रेंस थे, वो वापस चले जाते हैं, कैमरा के सामने आ सकते हैं, वो वहां से वापस चले जाते हैं, सामने वो आ सकते हैं। आप जवाब सुन ले। कानून के मुताबिक उनके वो उस वक्त 144 नहीं तोड़ रहे थे, वो वहां से अपनी बात लेके वापस चले गए। इस तरह से तो नहीं होगा। सलमान अहमद इसलिए बालातर नहीं है कि उसको यूएन एम्बेसडर बना दिया। तरह बालातर की बात नहीं, मैंने नहीं बिल्कुल कह रहे हैं, आपका क्लेम है ये। चले सुने बात, इमरान साहब की बात सुने, इससे इमरान खान की तो बात सुन ले। आपने ये कहा कि जो इस्लामाबाद बंद करेगा वो कानून की खिलाफवर्जी करेगा। जी बिल्कुल तैयारी करेगा कि वो भी कानून की खिलाफवर्जी है। अदालत ने क्योंकि मना किया है, इसलिए अदालत ने कहा है इस्लामाबाद बंद नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक है, तो इसलिए जो करेगा वो अदालत की तौहीन करेगा। इसी तरह अदालत ने ये भी मना किया है कि बंदे बिला वजह आपने नहीं पकड़ने। हाँ, बिल्कुल ठीक। अदालत ने आपको ये भी कहा कि रास्ते आपने बंद नहीं करने, वहाँ रास्ते भी बंद है, बंदे भी आप पकड़ रहे हैं। यानी आप जवाब ले लेना, आप तबसरा न करें ना, सवाल कर दिया आपने। सवाल तो पूरा होना चाहिए, इनके मुताबिक सवाल करें, उसके लेंथ जो है आपके मुताबिक होनी चाहिए। एक मिनट, अब जवाब ले ले, क्या करूं आपसे? जी सवाल लिख दीजिए। आपने खुद किया सवाल का जवाब ले ले। अब आप तबसरा करने बैठे तो मुझे ना बुलाते, फिर आप खुद कर लेते। या मंसूर अली खान साहब को आप कहते थे वो अकेले खेल लेते। ज़हीम कादरी साहब बोल, जवाब अर्ज ये मेरे भाई कि जो शख्स इस गुनाह की तैयारी में शामिल होगा और शामिल होने जा रहा होगा, ठीक है, वो प्लानिंग है। कानून बड़ा वाज़ेह है और कानून, ये 2 वकील बैठे हैं, मैं भी कुछ थोड़ा सा कानून पढ़ा हुआ हूँ।
کہ آپ کو یہ اجازت نہیں ہے کہ آپ بلوے کی تیاری کریں. ہم نے اس بلوے کی تیاری کو روکنا ہے. ہم ہر اس شخص کو جو اس بلوے کی تیاری میں ملوث ہوگا اور کر رہا ہوگا پکڑنے کے سیکشن 144 کے تحت ہم نے لگایا ہوا. آپ کو کس نے کہا بلوا؟ کورٹ گئے. آپ کو کس نے کہا بلوا؟ ایک منٹ ٹھہرے. ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے خود کہا ہے کہ ان کو جلسہ کرنے کی اجازت ہے نا, تو وہ جلسے کی تیاری بھی تو کر سکتے ہیں. وہ جلسے کی پلاننگ بھی تو کر سکتے ہیں. آپ کو کس طرح پتا ہے وہ بلوا کرنے لگے؟ اس کا جواب لے لیں سر. اس کا جواب یہ ہے کہ اگر وہ جلسہ کرنا چاہتے ہیں تو ڈی سی اسلام آباد کو ایک خط لکھ دیں کہ ہم ایک پرامن جلسہ کرنا چاہتے ہیں, جو جگہ نامنیٹ کی ہائی کورٹ نے, ہم وہاں کریں گے. میں گارنٹی دیتا ہوں, میں پورے پنجاب میں ان کو ہر شہر میں جگہ دیتا ہوں. شوکت بسرا صاحب, میں تحریک انصاف کو بات ہوگی بھی نہیں. آپ کا پرابلم اپنا, آپ کی تشفی ہوگی نہیں. ٹھیک. شوکت بسرا صاحب, آپ بھی خلاف ہیں کہ کسی شہر کو بند نہ کیا جائے. شہر کو بند کرنے کی پلاننگ عمران خان صاحب کر رہے ہیں, کورٹ بھی آلریڈی منع کر چکی ہے. آپ مجھے بتائیں کہ ان کو روکنے کا یہ طریقہ کار حکومت وقت کا ٹھیک ہے؟ یہ تو ریاستی دہشت گردی ہے, حکومتی غنڈہ گردی ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ جو ضیاء الحق کے پیروکار ہیں, اگر آپ کے پاس وہ فوٹیج پڑا ہے وہ چلا دیں, جس میں میاں نواز شریف نے قبر پر کھڑے ہو کر کہا تھا کہ ضیاء الحق کے میں مشن کو جاری رکھوں گا. آج ضیاء الحق کے جانشین ان کے مشن کو انجام پہ پہنچا رہے ہیں. اور میں انتہائی افسوس سے کہوں گا, یہ اتنی بکلاہٹ, اتنی ذہنی, یعنی مجھے سمجھ سے باہر ان کے ہاتھ پاؤں پھول گئے ہیں ان کی. اور واقعی جب وہ کہتے ہیں نا گیدڑ کی موت آتی ہے وہ شہر کا رخ کرتا ہے. آج میں آپ کو عمران کہہ رہا ہوں, منصور بھائی, دونوں کو ان کی حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں. انتہائی افسوس سے کہتا ہوں کہ یہ جو مناظر ابھی سلمان احمد کیا بات کر رہے تھے, یار وہ دہشت گرد ہے. آپ دہشت گرد کھلے عام پھر رہے ہیں, وہ ہمارے بچوں کو اس نے بات کرنے کے لیے صرف ٹچ کیا آفیسر کو, اور اس نے کہا مجھے دھکا مت دیں. عمران بھائی اتنے ظلم کی بات ہے. سلمان احمد صاحب کی نا ٹوپی میں بم رکھا دہشت ہوا گرد سر عام پھر رہے ہیں, اور آپ معصوم ہماری ماں اور بہنوں کو سڑکوں پہ اس طرح گھسیٹ رہے ہیں. اتنا اچھا مجھے بتائیں, ضیاء الحق کے دور کو ہم کہتے ہیں آمریت, مشرف کے دور, میں نے دونوں دور دیکھے ہیں یار. ایسے مناظر تو پھر ان دونوں میں بار بار کہہ رہا ہوں, یہ مائنڈ سیٹ ہے. یہ آمروں سے بھی بدترین جمہوریت کا نقشہ پیش کر رہے ہیں, جمہوریت کو بدنام کر رہے ہیں. اور میں بطور ایک سیاسی کارکن کے, ہمارے قائد بلاول صاحب نے کل بھی یہ کہا, ابھی بھی میں کہتا ہوں, پنجابی کے اندر ڈلے بیرندہ کچھ نہیں بگڑیا. عقل سے کام لیں. ایک پارٹی کو اقتدار کا نشہ ہے اور دوسری پارٹی کو اقتدار کی حوث. ایک منٹ, ایک شوکت بسرا صاحب, آپ عجیب قسم کی بات کرتے ہیں نا. ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ اسلام آباد بند نہیں ہونا چاہیے, اسلام آباد بند کرنا غلط بات ہے, دوسری طرف حکومت روکتی ہے تو آپ کہتے ہیں روکو بھی نہ. کیسے خود بات تو نہیں ہوگی. میں بتاتا ہوں, پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف بہت واضح. وہ کیا تھا آج؟ ویسے ایک بات, میں ایک کامنٹ کر لوں, اس کے بعد جواب دیں. سب سے ویسے واضح موقف پاکستان پیپلز پارٹی. منصور بھائی میں عرض کروں, ویسے میں بڑا واضح, منصور بھائی سنیں, اتنا کلیئر اور اتنا صاف و شفاف ہے نا, کسی قسم کی کوئی کنفیوژن نہیں. سر میں تو آپ کی تعریف کر رہا ہوں, میں آپ کی تعریف کر رہا ہوں. سر ہم نے آپ کی تعریف بھی اب ایسے ہی کیا. عمران بھائی گزارش میری سن لیں. احتجاج کرنا, جلسے, دھرنے دینا, لانگ مارچ, یہ کیا جمہوریت نہیں ہے؟ ہے نا. اگر عمران خان صاحب سپریم کورٹ کو بند کر دیتے, اگر وہ پی ٹی وی پہ حملہ کر دیتے, یار وہ دوسرا اس دن آپ قانون کو حرکت میں لے آتے. ابھی ایک پرامن احتجاج ہو رہا ہے, وہ اپنا جلسہ کرنے جا رہے ہیں, اور آج یوں لگ رہا تھا کہ جیسے بھارت کی فوج حملہ آور ہو گئی ہے. آپ نے سنا نہیں, وہ قاضی صاحب کہہ رہے ہیں ہم نے پریمپٹیو ایکشن لیا. دیکھیں, ہمیں پتا تھا یہ ہونے والا ہے, بلوے کی پلاننگ ہو رہی تھی, اس لیے ہم نے کیا. منصور, میں بار بار کہہ رہا ہوں, ابھی بھی حکومت عقل کے ناخن لے. یہ حکومت ہیں, یہ دہشت گرد نہیں ہیں, یہ ضیاء الحق کے پیروکار نہ بنے. ابھی بھی موقع ان کے پاس, اور میں آپ کو ان کو فوری طور پہ مذاکرات کرنے چاہیے. صاحب اس کا جواب آپ کو قاضی صاحب دیں گے, لیکن میں تحریک انصاف سے ایک چھوٹی سی چیز میں جاننا چاہ رہا ہوں اس وقت سے, کہ آپ ابھی کارکنوں میں سے آ رہے ہیں. ولید اقبال صاحب, پی ٹی آئی کو ڈیمیج ہوا ہے آج کے اور کل کے اس ایپیسوڈ کے بعد, یا ڈیمیج کم ہوا ہے, یعنی ڈیمیج ہوا ہے یا زیادہ موٹیویٹ ہو گئی آپ کی؟ میرے خیال میں بہت موٹیویٹڈ ہیں جی, اور میرے خیال میں ڈیمیج نہیں ہوا, مار کٹائی ہو رہی, لوگ گرفتار ہو رہے ہیں. یہ تو ایک سیاسی عمل کا حصہ ہے, اور احتجاجی سیاست کے اندر اس قسم کی جو صعوبتیں ہیں وہ تو برداشت کرنی پڑتی ہیں, اور اسی سے تو کارکن جو ہے وہ کارکن بنتا ہے. اسی سے تو وہ اصطلاح نکلی ہے انگریزی کی, بیٹل ہارڈنڈ, کہ جو جنگی مشق سے یا جنگی عمل سے گزر چکا ہو, وہ اس سے سختی برداشت کرنے کی اس میں جو ہے وہ قوت پیدا ہوتی ہے. اور جو میں کارکنوں کو بھی کہہ کے آیا ہوں, اور صبح ٹیلی ویژن پہ بھی ایک اور چینل پہ کہا تھا, بسرا صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, ان کو بڑا پسند آیا. آپ کی بھی اجازت چاہوں گا کہ 2 اشعار ہیں میں پیش کر دوں. ضرور. وہ ہیں, یزید وقت سے کہہ دو تیرے ایام تھوڑے ہیں, مجاہد کچھ زیادہ ہیں,
تیرے زندان تھوڑے ہیں، یہ آنسو گیس بندوقیں یہ کوڑے کچھ نہیں ظالم، ہمارے قتل کرنے کو تیرے سامان تھوڑے ہیں۔ قادری وقت صاحب سے بھی یہ پوچھنے قاضی صاحب آپ جتنے نہ کریں منظور صاحب، نہیں میں پوچھ رہا ہوں نا، میں تو آپ کو مجھے تھوڑا سا اگر آپ اور ٹائم دے دیں، مجھے تھوڑا سر میں تعریف کر رہا ہوں، میں آپ کی تعریف کر رہا ہوں۔ اچھا میں نہیں کرتا جی، غریب اقبال صاحب بتائیں کہ کیا عوام کا سیلاب اب بھی اسلام آباد پہنچے گا؟ اور جو آپ نے ابھی شعر سنایا اس کے حصے میں ایک حصے میں زندان کا آپ نے ورڈ یوز کیا ہے، بالکل تو پولیٹیکل پارٹیز کے بعد ایک آپشن ہوتی ہے کہ جیل بھرو تحریک۔ اس وقت تو اسلام آباد بھرو تحریک ہی ہے جی، اور اسلام آباد ہی پہنچنا ہے۔ اور اگر یہ جو بات تب صبح سے میں سن رہا ہوں کہ جی فلاں کو لکھیں اور اجازت مانگیں ڈی سی او کو یا کیا، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اچھا کہ میں سیاست ایک میں منٹ ولی صاحب، یہ ابھی live ہے، یہ جو آپ دیکھ یہ رہے ہیں لائیو مناظر ہیں اس وقت، وہ پکڑ دھکڑ کا سلسلہ ایک بار پھر شروع ہو گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکن جنہیں یہ کہہ رہے تھے کہ بلوا کرنے کے لیے وہ موجود ہیں، قاضی صاحب فرما رہے تھے۔ میں بتاؤں، میں نے اس سے ڈیمیج حکومت کو ہو رہا ہے کہ ڈیمیج کسی ہم کو نہیں ہو رہا، زعیم قادری صاحب کو ایسے ہی مار پڑتے ہوئے دیکھی، بلکہ اس سے زیادہ کس دور میں؟ مشرف کے دور میں، مشرف کے دور میں، یہی تو میں بات ہے۔ ادھر مار مار کے ان کو یہ سامنے فیروزپور روڈ کے اوپر زعیم قادری صاحب کو ان کو چھڑانے والا بھی کوئی نہیں آیا تھا۔ اچھا میں ایک منٹ اجازت دیجیے گا، ایک منٹ اجازت دیجیے، میں سر ایک منٹ، میں کل منصور کو کہہ رہا تھا کہ دانیال عزیز کو سمجھ نہیں آئے گی کہ مار کیسے پڑتی ہے، زعیم قادری کو بٹھاؤ ان کو سمجھ آئے گی کیسے پڑتی ہے۔ مجھے ذرا اجازت دیجیے، لیکن آپ کو یاد ہے کہ سامریت کے دور میں میں میاں نواز کے ملک چھوڑ ذرا گئے ناظرین تھے۔ کو بتا دوں کہ اس وقت یہ جو مناظر دیکھ رہے ہیں یہ وہ اسلام بنی آباد گالا کے مناظر ہیں، اور بنی گالا میں کل سے ہی رات کو نفری وہاں پہ پہنچ گئی تھی اور اس کے بعد رستوں کو سیل کیا گیا تھا۔ اس کے بعد آج وہاں پہ پہلے بھی گرفتاریاں ہو چکی ہیں، سلمان احمد صاحب کو بھی آج حراست میں لیا گیا۔ اچھا زعیم قادری صاحب فرما رہے ہیں کہ اور بھی ہوں گی، تو لیکن آج عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر لیڈر جو پریس کانفرنس کرنے کے لیے باہر آئے، اس وقت کوئی گرفتاری نہیں ہوئی تھی، لیکن اس وقت اب گرفتاریوں کا سلسلہ رات ہو چکی ہے، اور رات کے اس اندھیرے کے اندر ایک بار پھر گرفتاریوں کا سلسلہ اصل بات تو مانی رہے جی، مجھے جو جلسہ کرنے گئے تھے ان کو آپ نے گرفتاری نہیں کیا، نہیں کدھر کیا؟ صرف شیخ رشید احمد اب ایک شخص چوہے کی طرح ایک بل میں سے منہ نکالے اور وہاں جا کے گالیاں دے دو کیمرے کے آگے اور پھر چھپ جائے، اور پھر رات 12 بجے اگر اتنا بڑا پہلوان تھا تو وہ اپنے گھر سے کیوں بھاگ گیا رات 12 بجے؟ اگر اتنا بڑا لیڈر تھا اور 20-25 لاکھ لوگ آ رہے تھے، وہ کہہ رہا ہے کہ میں پنڈی بند کر دوں گا، تو بھائی گھر سے نہ بھاگتا، وہ 20-25 لاکھ لوگ آتے، 20-25 بلوائی جو تھے ان کو وہ شیخ رشید کو پکڑا کراتے بھاگ گیا، شیخ رشید کو اور پھر اس کے بعد آئے نہیں، پھر غائب ہو گیا۔ کیوں پکڑے ہیں؟ He is not worth it۔ اچھا کیوں پکڑے ہیں اس کو؟ اصل بات میری درخواست ہے، ہمارا چوائس ہے کس کو پکڑے اچھا مجھے ایک بات سمجھ نہیں آ رہی کہ صبر کا پیمانہ کیوں نہیں پریز کر زعیم بھائی؟ زعیم بھائی مجھے ایک بات بتائیے، آپ حکومت ہے نا، آپ مجھے یہ رویہ سمجھ نہیں آ رہا، اینکروں کو آپ گالیاں دینی شروع ہو گئے ہیں۔ اسٹیٹ کی بات ہے، میری بات تو سن لیں بھائی، آپ ہمارے بھائی تو بات نہیں یہ ہمیں جو مرضی کہے، نہیں میں اور بات کہہ رہا ہوں، میں اور بات عمران میں اور بات کہہ رہا ہوں۔ آپ کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ میں نے کس اینکر کو گالی دی ہے؟ زعیم بھائی بات تو سن لیں، نہیں میں نہیں سنوں گا، آپ غلط بات کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ طریقہ جو ہے کہ کسی کو بات نہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ اینکر کو گالیاں دے رہے ہیں، کس اینکر کو گالی دی میرے بھائی میں نے؟ شوکت صاحب آپ بھی چپ کر جائیں، میں بھی چپ کر جی قاضی صاحب آپ بولیے۔ اس لیے کہ جو شوکت بشار صاحب فرما رہے ہیں وہ کیٹیگوریکلی غلط بات ہے۔ ٹھیک ہے سر، میں نے کسی اینکر کو گالی نہیں دی، بالکل اگر کوئی میرا تمسخر اڑانے کی کوشش کرے گا اس کی اجازت میں اس کو نہیں دوں گا۔ ویری سمپل۔ جی سر اچھا میں نے بات جو سوال کیا میں نے اس کا جواب دیا۔ صاحب ایک منٹ ٹھہر جائیں، قاضی صاحب بول رہے ہیں آج میں تھرو آؤٹ چینلز پہ رہا ہوں، مجھے میں آپ سے اجازت لے کے سر، آپ سے جتنے بھی سپوکس مین ہیں، صرف زعیم نہیں، جتنے بھی سپوکس مین آ رہے ہیں چینلز کے میرے ساتھ اوپر، یقین مانیے ایسا یہ آپ کے ساتھ ہے، یہ کون سے والا ساتھ ہے؟ وہ جس کا پی ٹی آئی بات کرتی ہے کہ پیپلز پارٹی اور ڈومنگ ساتھ ہے؟ اچھا اب بات آگے لے کے چلیں۔ ابھی آپ نے جو فوٹیج دکھائی ہے، یہ فوٹیج دیکھ کے میں کہتا ہوں میرا تو سیاسی کارکن کے طور پہ سر کرم سے جھک رہا ہے کہ یہ پولیس دھاوا بول رہی ہے کن پہ؟ میں بار بار کہہ رہا ہوں، جس پولیس کو استعمال کرنا چاہیے دہشت گردوں کے لیے، وہ لوگوں کو جو انتشار بلا رہے ہیں، جو ہمارے بچوں کو مار رہے ہیں، کیا یاد ہے؟ کیا یاد ہے؟ کیا بتائیں نا؟ یہ دیکھیں یہ رویہ، یہ نہیں کہ ہر کسی کو گالی، ہر کسی کو یاد ہے میں نے گالی، پھر آپ یار بدتمیزی کر رہے ہیں۔ زعیم میری گزارش سن لیں، یہ دیکھیں یار ایک تو قاضی صاحب آپ سے جو بات کریں آپ ڈیروگیٹری گالیوں کون سی گالیاں دے رہے ہیں مجھ سے میں نے کس کو گالی دی ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا، میں صرف فرما رہا ہوں یہ اپنا ذہنی توازن کھو چکے ہیں، یہ پاگل پن
قسم کے دورے ہیں, یہ بکھلاہٹ ہے, اور اس وقت ہوتی ہے جب حکمرانوں کے آخری دن ہوتے ہیں. ابھی بھی پنجابی میں کہہ رہا ہوں, ڈلے پیروں کا کچھ نہیں بگڑا. اللہ کا نام آنے, عقل اور ہوش کے ناخلے. زعیم مہر آپ نے یہاں مار کھانی ہے, میاں نواز شریف پھر باہر بھاگ جانا ہے. مجھے طریقوں کا اندازہ اس بات کا, جانے کے اللہ کا نام اللہ کا نام. تھوڑی سی بات پی ٹی آئی سے بھی کر لیں, جن کے بندے پکڑے جا رہے ہیں ان سے بھی پوچھیں نا. ولید اقبال صاحب, یہ جس طرح بندے آپ کے پکڑے جا رہے ہیں, اسٹریٹجی چینج بھی ہو سکتی ہے 2 نومبر تک, یا وہی ایک کنفرم فکسڈ اسٹریٹجی جو عمران خان نے بنائی ہوئی ہے اسی کے اوپر آپ لوگ سارے عمل کریں گے؟ کیونکہ میں اس میں صرف ایڈ کر دوں کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے قادری صاحب ایک بات کہہ رہے تھے کہ خان صاحب کو چاہیے کہ اسلام آباد کی انتظامیہ کو ایک لیٹر لکھ کے کہہ دیں کہ ہم پرامن طریقے سے جلسہ ولسہ کریں گے. بالکل دیکھیں جی, اس وقت ایک ہی ہدف ہے اور وہ ہے 2 تاریخ کو 2 بجے اسلام آباد میں ہونا, اور اپنا بھرپور طریقے سے وہاں پہ عوام کے سمندر کے طور پہ مظاہرہ کرنا, جو کہ تمام اداروں کے لیے بھی ایک طرح کی سامنے صاف نظر آئے کہ یہ ایک ریفرینڈم ہے, ایک شخصیت یا ایک فیملی نہیں, ایک پورے ایشو کے اوپر. میں تبھی بار بار کہہ رہا ہوں کہ اصل بات پہ ہم کیوں نہیں آ رہے کہ یہ کس لیے سب کچھ ہو رہا ہے. یہ ہو اس لیے رہا ہے کہ 7 ماہ گزر چکے ہیں اور ڈاج کر رہی ہے حکومت اور ہماری حکمران خاندان جو ہے اپنے احتساب سے. اور دیکھ لیں آپ پچھلے 10-20 دن کے اخبار, آپ تجزیے تمام دیکھ لیں, ہمارے طریقہ کار سے کوئی اگری کرے نہ کرے, لیکن ہر تجزیہ, ہر شخص, ہر اینکر اب یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی صاحب یہ بھی قصوروار ہیں کہ یہ احتساب ایک معنی خیز اور شفاف احتساب نہیں ہونے دے رہے, یہ اس کو ڈاج کر رہے ہیں, یہ سمجھتے ہیں لوگ اس کو بھول جائیں گے, اور ہم نے انہیں نہیں بھولنے دینا. جب تک یہ معاملہ اپنے منطقی انجام تک نہیں پہنچتا, پاکستان تحریک انصاف, اس کے کارکن, اس کی قیادت گھروں میں نہیں بیٹھے. اور قادری صاحب یہ بھی بتائیے گا, ایک مجھے نیوز روم سے ابھی بھی بتایا گیا ہے کہ اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ کا عملہ اس وقت بنی گالہ کے ارد گرد گھوم رہا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ ڈاکوؤں کو پکڑنے آ رہے ہیں جی, اور اصل ڈاکو کون ہے فیصلہ تو اس میں ہونا ہے. اصل ڈاکو کون ہے؟ میں آپ کی بات کا جواب دیتا ہوں ولید صاحب, ذرا حوصلے سے سن لیجیے. ہمیں شدید اطلاعات ہیں کہ وہاں پر کچھ دہشت گرد بھی موجود ہیں اسلام آباد کے ارد گرد, گرد و نواح میں. ابھی اسی وقت سے ابھی 15 یا 20 منٹ کے بعد آپ کو یہ خبر ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہم ایک کومنگ آپریشن کر رہے ہیں بنی گالہ کے ارد گرد, اور ان تمام آبادیوں کو جہاں پر دہشت گردوں کے ہونے کی امید ہے, اس کو کومنگ آپریشن. یار بشر صاحب آپ بات کریں دیں گے, نہ کریں نا. یہ ڈیمیج کس کو ہو رہا ہے؟ اسلام آباد کی کومنگ آج سے نہیں, اسلام آباد کی کومنگ آج سے نہیں, پچھلے 10 دن سے جاری ہے. ولید اقبال صاحب نے جس طرف اشارہ کیا ہے, قانون دان ہے, اگر قانون دان ہیں تو یہ بات یاد رکھیں کہ اگر 2 فریقین میں تنازع کھڑا ہو جائے اور دونوں فریقین اپنی بات پر بضد ہوں تو عدالت ہی وہ جگہ ہے جہاں اس تنازع کا حل کیا جا سکے. اپنے ناظرین کی اپڈیٹ کے لیے, یہ اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ جو ہے جو اس وقت گرفتاریاں کر رہا ہے اور جو ہم مناظر سکرینز پر بھی دیکھ رہے ہیں, مجھے بتایا جا رہا ہے کہ وہ عام افراد جو وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف میں بنی گالہ کی لیڈرشپ سے ملنے کے لیے وہاں پہ موجود تھے. یہ دیکھیے, یہ عام افراد کو بھی اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ ہے, یہ اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ ہے, اور یہ عام افراد کو گرفتار کر کے لے کے جا رہا ہے. اگر طبیعت پہ ناگوار نہ گزرے تو جواب دے دوں. یہ دہشت گرد ہے, یہ دہشت گرد ہے, کامبنگ آپریشن. اگر طبیعت پر ناگوار نہ گزرے تو عرض کر دوں کہ عرض یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ بلوائی جو اکٹھے ہو کر 2 تاریخ کو شہر بند کرنے کی بات کر رہے ہیں, آئین اور قانون سے بالا تر ہو کر اس کی دھجیاں بکھیرتے ہوئے اسٹیٹ کیپٹل کو کرپل ڈاؤن اور اس کو کلاسٹروفوبک کرنا چاہ رہے ہیں قوم کے لیے, اور اس 20 لاکھ لوگوں کے بنیادی حقوق کو سلب کرنا چاہ رہے ہیں جو اسلام آباد میں رہتے ہیں, تو سٹیٹ یہ نہیں کرنے دے گی. ایک سمپل, میں نے کوئی فارسی نہیں بولی. اور اگر کسی کو اس کے ایشوز پر بات کرنی ہے, جلسہ کرنا ہے تو رائٹ ہے, 3.5 سال سے کر رہے ہیں, ہم نے نہیں روکا. آپ آئیے, انہوں نے تو رائے ونڈ پہ بھی جلسہ کیا, کسی نے نہیں روکا. کل رات سے لے کر اب تک کتنے دہشت گرد گرفتار کر لیا آپ نے؟
अभी काउंट में पूछ के बता दूंगा आपको, काफी लोग हैं जो बल्वे के नहीं, कोई नंबर तो होगा। बल्वे की 1000, तैयारी में 2000, 3000 कितने? 120-30 लोग हैं, ज्यादा लोग तो आ ही नहीं रहे ना, पीपल आर नॉट बॉदर्ड। अरे 120 नहीं यार, ये आई एम सॉरी, मैं उठ जाऊंगा प्रोग्राम से, आप इस तरह करेंगे तो मैं उठ जाऊंगा आपकी प्रोग्राम बात से। सुन रहा हूँ। नहीं, आई एम गोइंग, आई एम नॉट गोइंग, मैंने कहा प्लीज आप बैठिए। दिस इज नॉट द वे। मैंने कहा ठीक है, हाँ, हमारा तरीका ठीक करते हैं, आप बैठिए। मैं कह रहा हूँ 120 सर 120 सर 120 30 सवाल का तरीका तो देखिए सर, आप फिगर मुझे बता दीजिए, मैं सिर्फ अर्ज कर रहा हूँ 120 30 आपने गिरफ्तार किया, 120 आपने 100, मैं आपसे सिर्फ ये पूछ रहा हूँ 120 30 गिरफ्तार चल किए। सकते तो आप बैठिए, आप जवाब तो देना, अपनी पार्टी को डिफेंड कर रहे हैं। मुताबिक नहीं चला रहा, मैं अपनी बात कर रहा हूं। Are you sure about this figure 120 130? नॉट मोर देन 120। ठीक है। जहां तक ताल्लुक है, रावलपिंडी से 100 बंदे गिरफ्तार हुए हैं वैसे। 7 लोग गिरफ्तार हुए हैं, कोई नहीं आया भाई। रिपोर्टर रिपोर्ट कर 60-65 लोग थे टोटल जो पत्थर मार रहे थे। उस शख्स पे जो कहता था कि मैं रावलपिंडी बंद कर दूंगा, 144 से 144 टोटे कर दूंगा, वो खुद से नहीं निकला सारा दिन। अर्थ ये है कि ये बातें बहुत आसान तो सर, ये होती हैं। पनामा हल कैसे होगा अजीम कादरी साहब? सिर्फ एक हल है। क्या आप ये यार, हम मानते क्या हैं? सुनने आए यहाँ पे? एक मिनट, क्या आप सुप्रीम ये कोर्ट मानते मौजूद हैं? है। क्या आप ये मानते हैं कि ये सारा मसला पनामा की वजह से हो रहा है? बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, वहां पे जाइए। 1 तारीख को फुल बेंच बन रहा है, जो वो फैसला करेंगे, हम ये कहते हैं ऑन रिकॉर्ड कि हम उसकी लिमिटेशंस को चैलेंज नहीं करेंगे, हम जुरिस्डिक्शन को चैलेंज नहीं करेंगे। आप आइए अपनी प्लेंट लेके, आप बात कीजिए, हम आपकी अपना राइट भी इस्तेमाल नहीं वलीद इकबाल साहब, करेंगे। जुडिशियल सुन लें, बस करें ना, उसके मतलब फैसले बाकियों को को भी तो तस्लीम जवाब कर देना। लें। हम ऑन रिकॉर्ड कहते हैं हम तस्लीम अब करेंगे, आपने- आप कहते हैं उसके अब आपने फैसले को मुदाखलत नहीं तस्लीम करनी। करेंगे। वलीद इकबाल साहब, अब आप प्लीज भाई साहब, मुदाखलत नहीं आप जरा कीजिएगा। 10 जी, मिनट वलीद ठहरिएगा, जरा उधर भी अगर आप माइंड ना करें, उठिएगा नहीं, माइंड ना कीजिएगा। नहीं, मैं उठूंगा अगर आप मेरे इस तरह करेंगे। वलीद इकबाल, Very simple. वलीद इकबाल आई साहब, एम स्ट्रेट। वलीद इकबाल। देखें जी, ये बात गुफ्तार के गाजी होने की तो है, अगर किरदार के गाजी होने की बात की जाए तो ये माजी इस बात को जो है सपोर्ट नहीं करता। ये रहीम कादरी साहब मेरे दोस्त भी हैं, क्लास फेलो भी रहे हुए हैं, लेकिन ये अच्छा, उसी पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं। मेरी पार्टी की तारीख में ये नहीं है, लेकिन इनकी पार्टी की तारीख में ये है कि इन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे भी हमला किया था, फिजिकल अटैक ऑन द सुप्रीम कोर्ट। ये किसी इदारे को भी अगर इनको नजर आए कि ये इनके खिलाफ चल रहा है, ये उसको हमला करते हैं। बाकी देखें, सुप्रीम कोर्ट में इस्तदा क्या हुई है। सुप्रीम कोर्ट में एक इस्तदा है कि यूसुफ रजा गिलानी साबिक वजीर आजम की मिसाल लेते हुए सुप्रीम कोर्ट खुद मियां नवाज शरीफ को और उनके दामाद को डिस्क्वालीफाई करे, और बाकी सारी इस्तदाएं हैं ये फलां इदारा FBI वो रिटर्न्स को इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के फलाने सेक्शन के मुताबिक खोल के अपने कानूनी फर्ज पूरा करे। नैब कि वो अपने सेक्शन 9 और 18 के नीचे कार्रवाई करे, और फिर तीसरी इलेक्शन कमीशन रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल एक्ट के नीचे। ये क्यों कर रहे हैं कि 8 माह गुजर गए, कोई इदारा हरकत में नहीं आ रहा। और भाई साहब, इस तरह इदारे हरकत में नहीं आते। सियासी जमात का असल ऑडियंस उसको मान लेंगे कोर्ट आप। नहीं होता, सियासी जमात का ऑडियंस जमहूर होता फैसले को है, मान आवाम लेंगे, जो होती भी है। होगा। सुप्रीम कोर्ट का एक वक्त था जब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को गैर फाल बनाया गया था और लॉयर्स मूवमेंट और एजिटेशन चल रही थी। सुप्रीम कोर्ट में केस 7 शुरू हुआ, जस्टिस रमदे की सरबराही में बेंच बना जिसने बिल आखिर इफ्तिखार चौधरी चीफ जस्टिस को बहाल किया, लेकिन उस दौरान कोई एजिटेशन नहीं रुकी। सुप्रीम कोर्ट का केस चलता रहा और ये भी चलता रहा। एक दफा 144 लगी हुई थी जब मियां नवाज शरीफ साहब लाहौर से निकले, गवर्नर राज था यहाँ पे, दफा 144 लगी हुई थी, लेकिन उस दिन दफा 144 की खिलाफ वर्जी क्यों जस्टिफाइड थी और आज क्यों जवाब नहीं दे है, लीजिए। इसका सर भाई, जवाब। मुझे और एक और चलिए, बसरा साहब, बसरा साहब इजाजत के साथ इजाजत के साथ आप उसके बाद आप प्लीज जवाब दीजिएगा। कभी भी कहीं पे भी कोई एहतजाज, कोई तहरीक, इनकलाब कानून की इजाजत लेकर नहीं आता, ये ज़हन में रखिएगा। ये इस तरह नहीं होता जनाब, ये कानून ने लाइन बनाई हुई है और उसी के मुताबिक वो उसको आप इनकलाब नहीं कहते, तहरीक नहीं कहते, एहतजाज नहीं कहते। जवाब ले लीजिए। मैं आपसे पूछ नहीं रहा, मैं तो शौक साहब से पूछ रहा मेरा हूं। उसमें एक छोटा सा नुक्ता है, जवाब ले लीजिए। वो नुक्ता मेरा ये है कि अगर इनकलाब आना है ना तो मंसूर साहब फिर इनकलाब इन सारी दीवारों को बहा कर आएगा, फिर ज़हीम कादरी को भी उसमें मजबूरन शामिल हो जाना पड़ेगा। अगर तो वाकई क्यों भाई, ये क्या बात है? खान साहब, ये क्या बात है यार? लेट्स कंपेयर एप्पल्स टू नहीं, खान साहब, देखिए जवाब ले अगर तो इनकलाब आएगा, हमें इन दीवारों को बहा कर आएगा। हमें चीजों को अपने तौर पे कंपेयर करना चाहिए।
आप याद कीजिए हमने वो 140 इस्लामाबाद में गाड़ियों की तलाशी के मनाजिर आप देखें, ये गोलड़ा लोग कह रहे हैं हमारी गोलड़ा तलाशी मोड़ ना जो है लो। जी, वहाँ पे ये इस किस्म के तलाशियां हो रही हैं, वो उनकी गाड़ियों की आईडी तलाशी कार्ड है। चेक किए जा रहे कोमिंग हैं। ऑपरेशन है। ये कोमिंग ऑपरेशन है, दहशतगर्द गिरफ्तार। और वो शख्स जो बलवाई है गिरफ्तार होगा। मंसूर भाई मुझे मौका शौकत बसरा दीजिए। साहब, पाकिस्तान में टोटल कितने बलवाई हैं? ये मुझसे जवाब ले, आप मेरा सवाल मुझसे किया था आपने, इस वक्त अगर इमरान साहब, अब सवाल मुझसे किया था, मुझे जवाब दे मुझे दीजिए। बात पहले वो तो वो बात अच्छा फिर आप उनसे सवाल कर बसरा लीजिए। साहब, बसरा साहब एक मिनट मुझे बताएं पाकिस्तान में टोटल कितने बलवाई हैं आपके सबसे ख्याल में? बड़े इस वक्त 2 बलवाई हैं पाकिस्तान के अंदर, एक का नाम मियां नवाज शरीफ है ना करें और दूसरे सर, का नाम मियां शहबाज शरीफ। नहीं सर, इस तरह नहीं, मुझे बात मुकम्मल अच्छा, करने एक दें। मिनट मुझे शौकत बात साहब, एक इमरान, मिनट। मुझे बात नहीं, मुकम्मल करने यहाँ दें। पे ना नहीं एक मिनट, मैंने पहले ही शुरू में बात की थी, ये मंसूर, मैंने काजी leadership साहब को भी को कहा आप था, ना करें। मंसूर, मैंने ये क्यों कहा है? उन्होंने यार, डाकू का ये लफ्ज सीनी इस्तेमाल देख किया रहे था, मैंने उनके साथ भी एतराज किया था, वो हमारे मुझे- प्राइम मुझे मिनिस्टर बात- हैं, आप हमारे प्राइम मिनिस्टर के हवाले से भी इस किस्म का जुमला नहीं इस्तेमाल चलें, कोई बात तो करने दें। मंसूर सुने, वो कहते हैं रियासत होगी माँ के जैसी, हर शहरी को इंसाफ मिलेगा, रियासत की रखवाली करना वजीर आजम का काम है। ये उनके बच्चे हैं और ये कोई दहशतगर्द नहीं है। मुझे बताइए, इनमें कैपेसिटी नहीं है कि सियासी मामलात को सियासी तौर पर हल कर सके। मॉडल टाउन का वाकया आपको याद होगा, वहां पर क्या हुआ था, बड़ा unfortunate। सुने वहां पे क्या हुआ था, एक बैरियर हटाने गए थे ना, किस तरह मासूम बच्चियों के पेट के अंदर गोलियां मारी गई, किस तरह वहां पर कत्लो गारत की गई। अच्छा, मुझे तो एक बात की समझ नहीं आती कि यहां पर पकौड़ों, मैं एक और प्रोग्राम में कह चुका हूं, पाकिस्तान में पिछले 5 साल में पकौड़ों पर, समोसों पर, ट्रांसफर पोस्टों पर सो मोटो होता रहा। यहां पे इतने बड़े वाकयात हो गए हैं, मॉडल टाउन की कत्लो गारत हुई, कोई सो मोटो नहीं है। यहां आज जो कुछ सारा तमाशा हो रहा है कि जिस तरह कल खातून सुबह खातून को, कल रात जो कन्वेंशन था, बालों से पकड़कर घसीटा गया। दहशतगर्द सुने ना, बसरा साहब वो भी दहशतगर्द थे, मेरी बात इन्होंने काजी साहब ने कहा है वो भी बलवाई थे, मैं ये कह वो रहा भी हूं, दहशतगर्द मेरी थे। समझ से कहा, और इतनी बड़ी दहशत शब्द को न्यूज़ इस क्या हवाले से बात गिरफ्तार किया जा सकता है। खातून के हाथ में इतनी बड़ी इसमें खातून के हवाले से खातून के हवाले से बहुत पहुंची, हाथ में बम पकड़ा हुआ था उन्होंने। तफसील से बात करते हैं। मुकम्मल कर ले break। मैं आपको सिर्फ ये कहूं कि अभी सुप्रीम कोर्ट को सो मोटो नोटिस लेना चाहिए। बिल्कुल लेना चाहिए, इस पर तफसील से बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे हैं रावलपिंडी और इस्लामाबाद की सड़कों पे जो मनाज़िर आज आपने सारा दिन देखे हैं। ज़हीम काजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वलीद इकबाल साहब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा और शौकत बसरा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। ज़हीम काजी साहब, एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल आपसे कुछ देर पहले मुझे बताया गया, मैंने कहा आपसे पूछ लें। 2 नवंबर का इनका प्लान था कि शहर को बंद करना है, आपने कहा किसी सूरत भी बंद नहीं होना चाहिए, हम नहीं ये होने नहीं देंगे। लेकिन आज जो सुई गैस कह रहा हूँ, आंसू गैस की जो फायरिंग हुई, लाठी चार्ज हुआ, आपके अपने इस कदम की वजह से शहर बंद हो गया? नहीं, कोई शहर बंद नहीं हुआ। अच्छा, नहीं हुआ। रावलपिंडी का एक मखसूस इलाका जहाँ पे एक शख्स ने जलसा करने की बात की थी, उस बलवे की प्लानिंग की बात की थी, उस अनकॉन्स्टिट्यूशनल और अनलॉफुल काम को प्रमोट करने की बात की थी, वहाँ पर पुलिस ने और रियासत ने अपनी रिट कायम की और उनको ये काम नहीं करने दिया। दिस इज़ वेरी कैटेगोरिकल। इमरान साहब ने एक सवाल किया था कि आपने सेक्शन 144 तोड़ा था जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ निकले थे। एक कि वो सेक्शन 144 तोड़ा गया था उस अनकॉन्स्टिट्यूशनल अनलॉफुल काम के लिए जिस पर जनरल परवेज मुशर्रफ ने जजों को घर भेज दिया था और इस मुल्क की सुप्रीम अदालत को बंद कर दिया था। आप बता दीजिए कि क्या वो लॉफुल काम था? तो आंसर इज नो। तो नोबडी कैन कादरी साहब, इसका जवाब आप दैट वाज अ लॉफुल क्वेश्चन। कादरी साहब, जब आप कंटेनर लगाते हैं तो वो लॉफुल है? मैं बता रहा हूँ, अर्ज कर रहा हूँ, खत्म हो जाए ना जनाब। और आज जिस चीज को रोकने की, जिसकी प्लानिंग को रोकने की कोशिश की जा रही है, वो चीज है जिसमें एक जमात ने ये कहा कि हम लाहौर पाकिस्तान के मरकज इस्लामाबाद को बंद कर देंगे, लोगों को स्कूल नहीं जाने देंगे, कारोबार जिंदगी मुअत्तल कर देंगे, लोग अपने कारोबार पर नहीं जा सकेंगे, स्टेट के वो इदारे सुप्रीम कोर्ट समेत जो हुकूमत चलाते हैं उनको बंद कर देंगे और हम इस शहर को नहीं बल्कि फिर पूरे पाकिस्तान को बंद कर देंगे। क्या ये आईनी काम है? तो आंसर इज नो। उसमें और इसमें बहुत फर्क है। वी शुड बी कंपेयरिंग एप्पल्स टू एप्पल्स। आई एम सॉरी, टाइम थोड़ा। आपके मुताबिक आपने कल भी ठीक किया था, आपके जी मुताबिक बिल्कुल आज ठीक भी किया था और कल भी ठीक शौकत करेंगे। बसरा साहब, अगर कोई शख्स निकलेगा इस 2 तारीख के धरने और इस्लामाबाद को बंद करने के लिए, उसको गिरफ्तार भी किया जाएगा। चलो बस करें, आगे भी तो शौकत बसरा साहब, उस वक्त ये ठीक थे, आप गलत थे। आप गलत थे, ये ठीक थे। इस मर्तबा फिर ये ठीक है, आपके साथ वाले गलत हैं। इमरान भाई, इन्होंने ठीक कर दिया था। आपको याद होगा डॉक्टर ताहिल कादरी साहब आए थे और कितना बड़ा वहां पर उस वक्त सिचुएशन क्रिएट हो गई थी
ایک پتا نہیں ہلا تھا, ایک گملہ نہیں ٹوٹا تھا. پوری اپوزیشن حکومت کے ساتھ مل کر ہم 2012 میں ہم نے ان سے ڈائیلاگ کیا, ان کو کنونس کیا اور معاملات کو ریزالو کیا. اصل میں مسلم لیگ نون اور میاں صاحبان, جو میں پہلے کہہ چکا ہوں, ان میں کیپیسٹی نہیں ہے سیاسی معاملات کو سیاسی انداز میں حل کرنے کی. ان کی تربیت آمرانہ ہے, ان کی سوچ آمرانہ ہے. یہ پرورش سن لیں شوکت صاحب, اس وقت بھی جو کچھ آپ نے کیا تھا نا, میں آپ سے سوال کر رہا ہوں, اس وقت بھی آپ نے جو کچھ کیا تھا اس وقت بھی یہی کہا گیا تھا کہ ریٹ آف دا اسٹیٹ کو چیلنج کرنے والے کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے. یہ بھی اب وہی سٹانس لے رہے ہیں, یہ بھی وہی کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاکرات, ہم ریٹ آف دا اسٹیٹ کو پوری طرح امپلیمنٹ کر رہے ہیں. منصور بھائی, I want to correct. نہیں ان کو نہیں کہہ رہے تھے, ہم صرف یہ امید کر رہے تھے کہ وزیر اعظم اپنا ایکسرسائز رائٹ کرتے ہوئے ججوں کو بحال کریں. اچھا سن تو لیں, اچھا اور انہوں نے کر دیا. ہم نے تو بھائی اپنی پنجاب حکومت بھی بحال نہیں کرائی تھی, جو اس وقت بھی اپنا حق ایکسرسائز کر رہے تھے جب یہ سپریم کورٹ پہ حملہ کر رہے تھے. یہ اس وقت بھی اپنا حق ایکسرسائز کر رہے تھے جب میاں شہباز شریف لوڈ شیڈنگ کے ٹوپی تماشا پہ ہمارے گھروں کو جلا رہے تھے, جب میاں شہباز شریف کا بیٹا جلوسوں کو لیڈ, سن تو نہیں مکمل بات کرنے دینا. پاکستان میں پرابلم یہ ہے عمران, میں جو پہلے کہتا ہوں, مسلم لیگ نون کے لیے قانون اور ہے, پیپلز پارٹی کے لیے قانون اور ہے. یہ ایسی مقدس گائے ہیں میاں صاحبان جن کے خلاف کوئی ادارہ حرکت میں نہیں آتا. آپ کی نیب ہو, FIA ہو, آپ کے الیکشن کمیشن ہو, تمام کے تمام ادارے ان کی گھر کی لونڈیاں. اچھا مجھے ولید اقبال صاحب یہ بتائیے گا, اب جو 2 نومبر کو اگر جو شو آپ نے پلان کیا ہوا تھا اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کرنے کا, وہ جس طرح گورنمنٹ نے بتا دیا ہے, جو ان کی طرف سے سگنل آیا وہ تو نہیں ہونے دیں گے, کورٹ نے آپ کو ویسے ہی منع کر دیا. پلان بی کیا ہے؟ اور یہ ضمانتیں ہوں گی ان بندوں کی, اب کیا کریں گے آپ, ان کے بارے میں کیا کریں گے؟ آپ خود بھی لائر ہیں. سیلز پرویل کرنی چاہیے, مذاکرات. ہم دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو فیصلہ کیا ہے اس کے اوپر تو سپریم کورٹ میں اپیل کا جو ہے سلسلہ وہ تیار ہے اور وہ ہو رہا ہے اور وہ چلے گا. اور ویسے بھی ہم جو جج صاحب جنہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے یہ ویسے انڈر پریشر ہیں, یہ فیکٹ ہیں جو شائع شدہ فیکٹ ہیں کہ ان کے اوپر سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں کیس چل رہا ہے. سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں کیس چل رہا ہے. الزام کسی بھی الزام ہے اپنے عہدے کو ناجائز طور پہ استعمال کرنے کے اور اقربا پروری کے, وہ الزام ہے. ان کارکنوں کو گرفتار چھوڑیں گے, کیا کریں گے؟ جی نہیں, قانون ہم اس ہر ہتھ کنڈے کا قانون کی پوری قوت سے اور اپنی سیاسی قوت سے, دونوں قوتوں سے اس کا ہم جواب دیں گے. قانونی طور پہ زیادہ بہتر ہے. سر 2 تاریخ کو کیا ہوگا؟ آپ 2 تاریخ کو ابھی بھی ایک منٹ صاحب لاک ڈاؤن کے اوپر ہی انسسٹ کر رہے ہیں؟ بالکل ہی لاک ڈاؤن. اور اگر ہمیں کہیں اگر یہ ٹیپ رکھنی ہے آپ نے, جو بھی کہیں ہم نے میرا سارا موقف ولید بھائی, میں اس موقع دیکھیں لاک ڈاؤن سے آپ نیچے آ جائیں. نہیں ولید بھائی, آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں, لاک ڈاؤن میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں احتجاج کریں, لیکن جب یہ بات یہ کرتے ہیں ان کو, چونکہ یہ جو آمروں کی پیداوار ہے ان کو موقع مل جاتا ہے لوگوں کو یہ بات کرنے کا. وہ سپریم کورٹ کو بند کر رہے ہیں, وہ ہائی کورٹ کو بند کر رہے ہیں. کر لوں نا بات مکمل کر لیں, میں بول لیجیے گا نا. آپ لوگ تو ضیاء کے ساتھ, شوکت بسرا صاحب ایک منٹ, زعیم قادری صاحب آپ کا بہت شکریہ, بسرا صاحب آپ کا بہت شکریہ, ولید اقبال صاحب آپ کا بہت شکریہ. ریکویسٹ ہے, پروگرام ختم ہو گیا قاضی صاحب, بہت ناظرین آپ نے گفتگو آپ نے سنی ہے. آخر میں جو کچھ بھی ہو, چاہے وہ حکومت کی ریٹ کی بات ہو یا اپوزیشن کے احتجاج کی بات ہو, جو پاکستانی ہے اس کی عزت بحال رہنی چاہیے. ویژول پوری دنیا کو ایسے نہیں جانے چاہیے کہ پاکستانی آپس میں لڑ رہے ہیں. اسپیشل ٹرانسمیشن سے مجھے اور عمران خان صاحب کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.